अस्सलाम वालेकुम, गौहर शाही मरहबा। आज हम बात करेंगे खाना काबा के बारे में। खाना काबा के बारे में ज़िक्र किया जाएगा। इसमें आपको बताया जाएगा खाना काबा को अल्लाह का घर क्यों कहा जाता है। अगर अल्लाह हर जगह मौजूद है तो किस रूप में मौजूद है, और हज और उम्रा किसके बिना मुकम्मल नहीं होता है। अगर आप हज करने जाते हैं या उम्रा करने जाते हैं तो आपको क्या चीज़ करना पड़ता है ताकि हज मुकम्मल हो जाए। अगर आप वो नहीं करते हैं तो हज मुकम्मल नहीं होगा। उसके बारे में भी आपको जानकारी हासिल मिलेगी, और साथ में आपको ये भी पता चलेगा क्या वलियों के तस्वीर से फैज़ हासिल होता है या नहीं होता है। अगर होता है तो कैसे होता है। आपको इन सब सवालों का जवाब इस वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से बताया जाएगा, और ये जिक्र यूनुस साहब की आवाज़ में की जाएगी। तो हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आती है इस वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हर मुस्लिम मोमिन भाई के पास ये वीडियो पहुँचे और खाना काबा के बारे में इसकी जानकारी अच्छी तरीके से हासिल हो। उम्मीद है आप ज़रूर शेयर करेंगे। आइए सुनते हैं यूनुस साहब की आवाज़ में। अगर अल्लाह हर जगह मौजूद है तो खाना काबा को अल्लाह का घर क्यों कहा जाता है। खाना काबा को बैतुल्लाह इसलिए कहा जाता है कि असल जो इबादत गाह है वो है बैतुल मामूर, आलम जबरूत में। अब यहाँ इंसानों को बसाया दुनिया में, तो अब ये सजदा कहाँ करेंगे, इबादत कहाँ करेंगे। उसके लिए आदम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में दिखाया गया, बैतुल मामूर का नक्शा ख्वाब में दिखाया गया कि भाई ऐसी जगह यहाँ बनाओ। फिर ऐसी जगह वहाँ बनाई, फिर उसमें हजर अस्वद लगाया। वो जो हजर अस्वद है, अब तुम ज़रा गौर करो कि वली के ऊपर 360 तजल्ली पड़ती है रोज़ाना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर वक्त वो तजल्ली पड़ती थी। अब तजल्लियों वाले अगर हजर अस्वद को बोसा दे रहे हैं तो हजर अस्वद का रब से क्या कनेक्शन होगा। दूसरी चीज ये गौर करने की है कि हजर अस्वद में जो सरकार इमाम मेहदी का चेहरा है वो उल्टा है, नीचे की तरफ रुख है, जबकि होना तो ये चाहिए था कि हम देखें। उल्टा इसलिए है कि वो देखता है। इसके अलावा एक रूहानी बातनी तार है हबल, जो बैतुल मामूर से हजर अस्वद तक जुड़ी हुई है। जब भी कोई प्यार से, अकीदत से, मोहब्बत से बोसा लेता है तो वो हबल के जरिए उसकी वो चीज ऊपर पहुंच जाती है। इसीलिए हज हो या उम्रा हो, हजर अस्वद को बोसा लिए बगैर नामुकम्मल है, क्योंकि उसकी जो असल है वो तो हजर अस्वद में है। अब इधर उधर जाएंगे आप, कहने को अल्लाह हर जगह मौजूद है, लेकिन ये उसकी सिफात हैं। जैसे कि हम कहते हैं कोई बहुत ही बड़ा कलाकार है, जैसे मोहम्मद रफ़ी साहब थे, किशोर कुमार थे, बहुत बड़े कलाकार थे, मेहदी हसन साहब थे, मैडम नूर जहाँ थी। तो इनकी जो कला है उसके ज़रिए ये हमारे दरमियान मौजूद रहते हैं, इनकी आवाज़ गूंजती रहती है। बिल्कुल इसी तरीके से अल्लाह ताला की सिफात हैं हर जगह, लेकिन ज़ात उसकी हर जगह नहीं है। ज़ात उसकी अर्श इलाही पर है, और अर्श इलाही तक जो तार जा रही है, या तो वो हजर अस्वद से बैतुल मामूर वाली तार है, या फिर जो वलियों के ऊपर हबल लगती है वो है। ये जो हजर अस्वद को बैतुल मामूर की तार लगाई गई, ये आम लोगों के लिए है, और जो मुर्शिद वाले हैं उन मुर्शिदों के अंदर जो हबल लगी हुई है वो खास लोगों के लिए।
تاکہ کوئی حبل سے محروم نہ ہو۔ لیکن جب لوگوں کے عقیدے بدل گئے، اب دیکھو نا کتنا بدل گیا کہ لوگوں نے، مسلمانوں نے حجر اسود کی اہمیت کو ہی مشکوک بنا دیا۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ لوگ دھکے کھا کے بھی حجر اسود تک جانے کی کوشش کرتے تھے ہر حال میں، اور وہاں دھکے بہت پڑتے ہیں۔ میں تو بڑا پریشان ہوا وہاں دوران طواف، وہاں لوگ جو خانہ کعبہ میں طواف کر رہے ہوتے ہیں نا، اگر آپ دیکھ لو ان کو، ان کی بدماشی اور ان کی چالاکی، تو آپ بہت پریشان ہو جاؤ۔ وہاں جو لوگ ہیں جو چلتے ہیں طواف کے دوران، وہ یوں کر کے چلتے ہیں تاکہ راستہ بنتا رہے، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ اللہ کا گھر ہے، یہ بھی تو حج کرنے آیا ہے، یہ بھی تو عمرہ کرنے آیا ہے، میں اس کو کونیاں مار مار کے محروم لہو لہان کر دوں اور خود جا کے خانہ کعبہ کے غلاف سے چمٹ جاؤں؟ اللہ کو پسند آئے گا یہ عمل کہ لوگوں کو دھکے دے کے، لوگوں کو مار کے تو وہاں پہنچ رہا ہے؟ اچھا مرد تو مرد، وہ عورتیں بھی یہی کر رہی تھیں، یوں کونیاں یوں مار مار کے۔ تو حجر اسود میں جو تصویر مبارکہ ہے، وہ اس کا رخ اس طرف ہے، اور وہاں بھی حبل جڑی ہوئی ہے، لہٰذا تمہارے سجدے حجر اسود سے حبل جڑی ہوئی ہے، اس کا بوسہ لیں گے، تعظیم، تکریم، احترام۔ اور جس زمانے میں کوئی بھی ولی نہ ہو، پھر بھی ایک حبل تو اللہ کی لٹکی ہوئی ہے حجر اسود میں، اس لیے وہاں عام لوگوں کو بھی اللہ نے محروم نہیں رکھا۔ وہاں جو لگائی ہے حجر اسود میں جو امام مہدی کا چہرہ ہے، اس سے بھی تو حبل جڑی ہوئی ہے نا۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ سرکار کی کوئی بھی تصویر بغیر حبل کے ہے؟ کوئی تصویر مبارک ایسی نہیں ہے جو حبل کے بغیر ہو، بلکہ سرکار نے، میں نے خود سرکار کی بارگاہ سے سنا ہے، سرکار نے یہ الفاظ ادا فرمائے کہ جو ولی ہوتے ہیں ان کی تصویر میں ان کے جسے ہوتے ہیں۔ آپ نے بھی سنا ہوگا ولیوں کی تصویر میں ان کے جسے ہیں۔ جیسے اگر تم میں سے کوئی فنافی شیخ ہے، جیسے امجد فنافی شیخ ہے، اب اس کی تصویر ہوگی نا، اس کے اندر بھی جو ہے نا رنگ ہوگا، تصویر میں بھی، اس میں بھی رنگ ہوگا۔ غیبت کے بعد جب میں بہت لمبی لمبی پوسٹ لکھ کے لگاتا تھا، تو اس وقت جو ہے ایک مولوی نے مجھے سوال بھیجا تھا کہ بھئی تم کہہ رہے ہو تصویروں سے فیض ہوگا، تصویروں سے فیض کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو بے جان ہے۔ اس کو میں نے جواب لکھ کے بھیجا کہ عورتوں کی ننگی تصویریں دیکھ کے شہوت کیوں آتی ہے؟ اگر عورتوں کی ننگی تصویروں سے شہوت آ سکتی ہے تیرے اندر، تو پھر ولیوں کی تصویر سے نور کیوں نہیں آ سکتا؟ تو اس نے مجھے یہ جواب لکھ کے بھیجا کہ تم نے آج میرا دین تباہ کر دیا۔ میں نے کہا دین تباہ کہاں کیا ہے، تمہارا قبلہ درست کیا ہے۔ آپ خود بھی سوچیں، اگر بیہودہ واہیات تصاویر سے انسان کے اوپر شہوت چڑھ سکتی ہے، تو ولیوں کی تصویر سے فیض کیوں نہیں ہو سکتا؟ بات دل کو لگتی ہے نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خاص ویڈیو پسند آیا آپ کو، اور امید ہے آپ اسے شیئر اور لائک سبسکرائب ضرور کریں گے، اور آپ کو اس کی علم حاصل ہوا ہوگا کہ خانہ کعبہ کے بارے میں ہمیں کیا کیا جانکاری حاصل ہوئی ہے، اور کس کے بنا عمرہ یا حج مکمل نہیں ہے۔ اللہ اگر ہے تو کس شعب میں ہے، اور ہر جگہ ہے تو کہاں ہے، اور اللہ کا گھر کعبہ کو کیوں کہا جاتا ہے۔ ان سب چیزوں کی جانکاری آپ کو حاصل ہو چکی ہے، اور امید ہے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں گے آپ، اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ میرے فیس بک آئی ڈی پہ بھی جا کے آپ اس پہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اور بہت ہی کم ویوز آ رہے ہیں، امید ہے انشاءاللہ آپ شیئر کریں گے تو زیادہ آئیں گے اور اسلام بھی پھیلے گا۔ السلام علیکم، گوہر شاہی، مرحبا۔